औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फ़िल मुदारे के सिलसिले में हम एक छोटा सा नया कॉन्सेप्ट पढ़ने जा रहे हैं, नून तौकीद या नून ऑफ एम्फिसिस का। ये जो कॉन्सेप्ट है ये सिर्फ़ फ़िल मुदारे और नहीं से ताल्लुक़ रखता है, फ़िल मादी का इससे कोई लेना देना नहीं है। ये नून तौकीद, ये जो नून है ये सेंटेंस के अंदर एम्फिसिस या ताकीद का मफ़हूम पैदा करता है। अगर ये फ़िल मुदारे के एंड पे जुड़ जाता है तो ये उसके अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस कह लें या उसके अंदर यकीनन, शोर, इस किस्म का मफ़हूम पैदा करता है। इसम की दुनिया में हमने देखा था कि ताकीद या शोरटी बिलाशुबा इस किस्म का मफ़हूम पैदा करने के लिए हमने इन्ना का इजाफ़ा किया था, इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्रिन। बट फ़ेल की दुनिया में हम फ़ेल मुदारे के साथ नून, एक नून या दो नून का इजाफ़ा कर देते हैं। इनको हम कहते हैं नून तौकीद। इनकी दो टाइप्स हैं, नून खफीफ़ा और नून सकीला, या लाइट नून एंड हैवी नून, जो मर्ज़ी आप कर लें। नून खफीफ़ा अगर हम मुदारे के एंड पे एक नून का इजाफ़ा करें तो वो उसके अंदर 1 डिग्री एम्फिसिस पैदा करता है। अगर हम फ़ेल मुदारे के एंड पे दो नून का या मुशद्दद नून का इजाफ़ा करें तो वो बहुत ज़्यादा ताकीद या 2 डिग्री एम्फिसिस का मफ़हूम पैदा करता है। एक और चीज़ हमने ये देखा था कि फ़ेल मुदारे जो है उसके अंदर फ़ेल हाल और मुस्तक़बिल दोनों का मफ़हूम पाया जाता था। बट अगर हम फ़ेल मुदारे के साथ नून तौकीद लगा देते हैं तो फिर इसका जो मफ़हूम है वो आपका मफ़हूम फ़ेल मुस्तक़बिल के साथ मखसूस हो जाता है। लेट्स स्टार्ट कि ये कैसे डिफरेंस डालते हैं आपकी मीनिंग में, ट्रांसलेशन में। हमारे पास एक सेंटेंस है यंसुरु, राइट, वो मदद करता है। लेकिन अगर हम इसके एंड पे एक नून का इजाफ़ा कर देते हैं, यंसुरन, वो यकीनन मदद करेगा। अब शोरटी आ गई, 1 डिग्री एम्फिसिस हमने इसके अंदर डाल दिया। अगर हम इसके एंड पे दो नून का इजाफ़ा कर देते हैं, नून मुशद्दद का, आपको पता है कि जब दो नून जुड़ते हैं, दो वर्ड जुड़ते हैं तो तशदीद की अलामत आती है। इट मीन्स कि ये दो नून है यहाँ पे। जब हम नून मुशद्दद का इजाफ़ा कर देते हैं तो इट मीन्स कि अब हमने यंसुरन्ना, अब हमने 2 डिग्री एम्फिसिस इसके अंदर डाल दिए। वो यकीनन, नो डाउट, वो ज़रूर मदद करेगा, राइट। एक और चीज़, अगर हम यंसुरन्ना के ऊपर ला का इजाफ़ा कर देते हैं, इसको लाम तौकीद कहते हैं, ये भी वही एम्फिसिस पैदा करता है। तो इट मीन्स कि हमने 3 डिग्री एम्फिसिस पैदा कर दी है। वो यकीनन, ज़रूर भी ज़रूर, श्योर वो आपकी मदद करेगा, राइट। तो ये मफ़हूम चेंज हो जाता है नून मुशद्दद या नून खफीफ़ा या सकीला के इजाफ़े से और लाम तौकीद के इजाफ़े से। लेट्स स्टार्ट कि ये हमने जो फ़िल मुदारे का जो टेबल है उसमें हम कौन सी चेंजेस ला के ये बना सकते हैं। नून खफीफ़ा जो है, लाइक 1 नून जो है, वो कुरान में सिर्फ 2 मकामात पे इस्तेमाल हुआ है, तो इस वजह से हम उसको फोकस नहीं कर रहे, लाइक। बट ये जो नून खफीफ़ा सकीला या हैवी नून है या मुशद्दद नून, ये कुरान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है, तो इस वजह से हम इसको फ़ोकस कर रहे हैं। यंसुरु टेबल जो हमने याद किया था उसके अंदर क्या चेंजेस लाते हैं जब हम ये नून मुशद्दद का टेबल अगर उसको हम बनाएं। लेट्स स्टार्ट, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप क्या करते हैं कि ये जो आपके पास वाहिद मुज़क्कर, वाहिद मुअन्नस के और ये अनसुरु ननसुरु के ये जो आपके पास सीगे हैं, इनमें हम चेंजेस लाते हैं। क्या चेंज हम लाते हैं? यंसुरु हमने इसको कर दिया यंसुरा, और इसके आगे हमने ऐड कर दिया जाके नून मुशद्दद का हमने इसके अंदर इजाफ़ा कर दिया, यंसुरन्ना। ये हमारे पास इसका मुशद्दद का ये हमारे पास मफ़हूम बन गया, इसके अंदर ताकीद का मफ़हूम, सॉरी, इसके अंदर हमारे पास पैदा हो गया, यंसुरन्ना। तंसुरीना, इसमें आपको क्या करना है कि इसमें रा में आपने कोई चेंज नहीं लानी, इसके आगे आपने फिर नून मुशद्दद का इजाफ़ा कर देना, तंसुरीना। एंड देन यहाँ पे आपके पास ज़बर आना है, मुशद्दद नून मुशद्दद, यहाँ पे आपके पास अगेन आपके पास आपने इसको फ़तह दे देना है और नून मुशद्दद का इजाफ़ा कर देना है। इस तरह ये हमने इनको इसमें ताकीद का डबल ताकीद का हमने मफ़हूम पैदा कर दिया अपने यंसुरु के सेंटेंस के अंदर। यंसुरानी, इसके अंदर जो है आपके पास सिर्फ़ आपने एक ऐड करना है, इसको नून मुशद्दद कर देना है, यंसुरानी। अब ये तस्निया के सीगे हैं
تو سب کے اندر آپ کے پاس یہی نون مشدد ہی ایڈ ہوگا۔ تثنیہ کے صیغے کے اندر ہم نے نون مشدد ایڈ کر دیا۔ تھوڑا سا آپ کا جو ینصرون اینڈ تنصرون، اس کو ہم نے کیسے کرنا ہے کہ آپ نے اس کا جو واو ہے اس کو آپ نے ڈیلیٹ کرنا ہے، ہٹا دینا ہے واو کو، اور آپ نے ینصرو اس کو ایز اٹ از رہنے دینا ہے، اینڈ دین ینصرن آپ نے اس میں اس کا اضافہ کر دینا ہے جسٹ نون مشدد کا۔ یہ آپ کے پاس ینصرون اینڈ تنصرن، ان دونوں کے آپ کے پاس اس طرح اضافہ ہوگا۔ بس یہ ہن ینصرن اینڈ انتن تنصرن، یہ آپ کو پہلے پتہ ہے کہ یہ تھوڑے سی ویئرڈ ہوتے ہیں، یہ تھوڑا سا آپ کے پاس جو ہے ینصرنانی، یہ آپ کے پاس اس طرح اضافہ ہوگا اس کا۔ تو یہ ہمارے کے پاس ینصرنانی اور تنصرنانی، یہ تھوڑا سا ویئرڈ تھا، یہ ہم نے اس کو ایسے اس کے ساتھ ایڈ کیا۔ تو یہ ہمارے پاس ہے نون مشدد کا ٹیبل، جس کے اندر ہم سینٹنس کے اندر ایمفیسس ہم لوگ نے پیدا کیا ہے۔ اس میں یہ ینصرن اینڈ ینصرن، یہ دیکھیں چینج نہیں ہے اتنا زیادہ، تو کنفیوز ہونے کا بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں، اسی وجہ سے ان چیزوں کو فوکس کریں۔ ینصرن اینڈ ینصرن، رائٹ، ان دونوں کا استعمال قرآن میں اس پیٹرن پہ آنے والے ورڈز زیادہ ہوتے ہیں۔ ینصرن اگر آپ یہ دیکھیں گے تو اسم واحد مذکر واحد مؤنث کے انصرو ننصرو کے صیغے جو ہیں یہ آپ کے پاس موسٹلی جو ہیں اس را کے اس کے ساتھ آ رہے ہیں، موسٹلی کا سب ایسے آ رہے ہیں را کے اوپر فتح کے ساتھ۔ انتم اینڈ ہم کے جو صیغے ہیں لائک ینصرن اینڈ تنصرن، یہ آپ کے پاس جو ہیں را کے اوپر یہ آپ کے پاس ضمہ آ رہا ہے، اس کے ساتھ آئیں گے۔ نون سے پہلے کے ورڈ کو آپ نے فوکس کرنا ہے، اگر آپ نے اس کے اندر پروناؤن ڈھونڈنا ہے تو کیا چیز فوکس کرنی ہے کہ نون مشدد سے پہلے کا جو ورڈ ہے اس کے اوپر کون سی حرکات آ رہی ہیں۔ اگر اس کے اوپر ضمہ آ رہا ہے تو اٹ مینس کہ موسٹ پروبیبلی وہ آپ کے پاس ہم یا انتم ورژن ہوگا۔ اگر اس کے اوپر جو ہے فتح آ رہا ہے تو پھر آپ کو جو ہے یتان کا صیغہ دیکھنا ہوگا، اس سے جو ہے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ انتم کی بات ہو رہی ہے، انتی کی بات ہو رہی ہے، ہوا کی ہو رہی ہے، ہما کی ہو رہی ہے، کس کی ہو رہی ہے۔ اور ایک اور چیز یہ تنصرین، یہ دیکھیں اگر نون مشدد کے بعد جو یہاں پہ ورڈ ہے اس کے نیچے اگر کسرہ آ رہی ہے تو اٹ مینس کہ یہ 100% آپ کے پاس مؤنث کا صیغہ ہے۔ تو یہ تھا آپ کا ٹیبل۔ فار ایگزامپل ہمارے پاس یہ ایگزامپل ہے، اس میں اگر آپ پہچان کریں لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ، اب یہ دنہ آ رہا ہے فتح اس کے نون مشدد سے، جو پہلے کا جو سینٹنس لیٹر ہے اس کے اوپر ضمہ آ رہا ہے، پیش آ رہا ہے، تو اٹ مینس کہ یہ جمع کا صیغہ ہے، یا تو یہ انتم ہو سکتا ہے یا یہ ہم ہو سکتا ہے۔ اگر یتان کا دیکھیں تو یہاں پہ تا لگ رہا ہے، لَتُفْسِدُنَّ اٹ مینس کہ یہ انتم ہے، لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ، تم سب یقیناً ضرور بالضرور نو ڈاؤٹ فساد مچاؤ گے، فی الارض زمین میں، لَتَرَوُنَّ الْجَحِیمَ۔ اب یہ پھر دیکھیں ون آپ کے پاس کیا آپ کو دے رہا ہے کہ یہ پلورل کا ہے، رائٹ، انتم کی ہے، تارا سے آپ کو پتہ چل رہا ہے انتم کا آ رہا ہے، لَتَرَوُنَّ الْجَحِیمَ، تم سب یقیناً ضرور بالضرور جہنم دیکھو گے، ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ یَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِیمِ، پھر اس دن لَتُسْأَلُنَّ، پھر لام کے اوپر نون مشدد سے پہلے کا جو حرف ہے لام اس کے اوپر آپ کو ضمہ نظر آ رہا ہے، تو اٹ مینس کہ یہ بھی انتم کا صیغہ ہے، ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ یَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِیمِ، اس دن یقیناً ضرور بالضرور نو ڈاؤٹ نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ لَيُسْجَنَنَّ، اب یہ دیکھیں آپ لَيُسْجَنَنَّ، یہ نون مشدد سے پہلے کا جو ہے اس کے اوپر کیا آ رہا ہے، اس کے اوپر فتح آ رہا ہے، اٹ مینس کہ یہ ہم اور انتم کے صیغے سے ہٹ کے ہے۔ یُسْجَنَنَّ، یُس سے آپ کو کیا پتہ چل رہا ہے کہ یہ آپ کے پاس ہوا کا ورژن ہے۔ تو اس طرح جو ہے اس چیز کا خیال رکھنے سے انشاءاللہ جو ہے ہمیں اس کی پہچان ہو جائے گی
کہ یہ کون سا آپ کے پاس صیغہ آ رہا ہے. تو یہ تھا ہمارا آج کا یہ جو ہے نون مشدد اور نون ثقیلہ اور خفیفہ کا کانسیپٹ. انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں ہم اس کی تھوڑی سی پریکٹس کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی ہم نون خفیف اور ثقیلہ کے کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں. جیسے کہ ہم نے کہا تھا کہ قرآن پاک میں 2 مقامات پر نون خفیفہ کی ایگزامپلس آئی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلا لئن لم ینتہی لنسفعا بالناصیہ. اب یہ جو ورڈ ہے لنسفعا، ایکچولی یہ ورڈ تھا صفا، جانوروں کو سینگوں سے پکڑنا. جیسے کوئی چرواہا کسی مطلب بہت ہی وحشی جانور کو پکڑ کے گھسیٹتا ہے، اس کو صفا کہا جاتا ہے، یا اس کو کنٹرول کرتا ہے جب پکڑ کے. صفا یسفو، رائٹ، یسفو سے ورڈ بنا ہے نحنو نسفو. نحنو نسفو تھا، جب نون لگا ہے اس کے ساتھ ایڈ ہوا ہے تو نسفا ان بن گیا ہے. اور لام توکید بھی لگا ہوا ہے لنسفا ان، کیونکہ اس کی ساؤنڈ جو بن رہی ہے عین دو زبر ان کی ساؤنڈ بن رہی ہے، تو اسی وجہ سے یہ اس طرح لکھا گیا ہے لنسفا ان. ایکچولی یہ ورڈ ہے، نون خفیفہ ہے. لیکن استاد نے یہ بھی بتایا کہ اس کی اس شکل میں لکھے جانے کی بھی کچھ بلاغہ ریزنز ہیں، لیکن وہ ابھی انہوں نے ہمیں نہیں بتائے. تو یہ ایک ایگزامپل تھی. دوسری ایک ایگزامپل سورہ یوسف میں ہے وَلَا يَكُونَنَّ مِنَ الصَّاغِرِينَ. وَلَا يَكُونَنَّ مِنَ الصَّاغِرِينَ یہ بھی وہی ہے، اسی ٹائپ کی، یہ بھی مطلب اسی وجہ سے یہ اس شکل میں لکھا ہوا ہے. ایکچولی وَلَا يَكُونَنَّ تھا، یہ اس شکل میں لکھا جانا تھا. ایک اور خوبصورت کمبینیشن دیکھیں کہ اسی آیت کے اندر یہ نون خفیفہ کی ایگزامپل ہے، اور یہ جو ہے یہ نون ثقیلہ کی یا ہیوی نون کی یہ ایگزامپل ہے. یہ ایک ہی آیت کے اندر دیکھیں کس طرح یہ میننگ کو چینج کر رہی ہے. کہ جب زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کے متعلق یہ کہا کہ اگر انہوں نے میری بات نہ مانی، جو غلط کام میں کہہ رہی ہوں وہ انہوں نے نہ کیا، تو یقیناً ان کو قید میں ڈالوں گی، ان کو قید کر دیا جائے گا، اور یقیناً وہ رسوا ہوں گے. اب یہ دیکھیں لا یسجنن، اب اس میں جو ہے 3 ایمفسس آ رہا ہے، لائک شور میں ان کو قید میں ڈالوں گی، ان کو قید میں ڈال دیا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ وہ اتھارٹی تھی اس وقت، وہ عزیز مصر کی بیوی تھی، ان کے کنٹرول میں تھی گورنمنٹ کا، وہ جو کرتی تھی مطلب وہ جو مینجمنٹ میں جو کرتی وہ کر سکتی تھی. تو اس میں ان کو شور تھا کہ میں اس کو قید میں ڈلوا دوں گی. بٹ والا یکون من الصاغرین، اس میں جو ہے وہ شور نہیں تھی، کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا ایک عزت ہے، ایک تکریم ہے، ایک وقار ہے سوسائٹی میں. اس وقت کی سوسائٹی میں بھی وہ بہت عزت و احترام کی نظر سے ان کو دیکھا جاتا تھا. تو اس میں اس کا سٹریس کم تھا کہ پتہ نہیں اس کا مطلب وہ ڈاؤٹ چل رہا تھا اس کے مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ ایک ذہن سے بیٹھ کے ہمیں ایک ورڈ دے رہے ہیں، بولنے والے کے ذہن سے اس طرح کا ورڈ نکلا ہے. اس ورڈ کے بیک گراؤنڈ سے ہی ہمیں اس سچویشن کا پتہ چل رہا ہے کہ اس کو یقین نہیں تھا، بہت زیادہ شور نہیں تھی کہ ان کو نعوذ باللہ حضرت یوسف علیہ السلام کو رسوا کر سکوں گی یا نہیں، لیکن اس کے بارے میں اسے شور تھا کہ میں ان کو ضرور قید میں ڈالوں گی. تو یہ 2 ایگزامپل تھیں. اسی طرح یہ ہیں ہمارے پاس ہیں نون ثقیلہ کی ایگزامپلس ہیں لَنُخْرِجَنَّكُم مِّنْ أَرْضِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا، ہم ضرور نکال دیں گے تم سب کو اپنی زمین سے، او یا تم ضرور لتعودن، تم ضرور لوٹو گے واپس آؤ گے فی ملتنا، ہمارے دین میں. اس طرح ایک اور ایگزامپل ہے لَتُنَبِّئَنَّهُم بِأَمْرِهِمْ هَذَا، تم ضرور آگاہ کرو گے بِأَمْرِهِمْ ان کو، تُنَبِّئَنَّهُم ان کو آگاہ کرو گے بِأَمْرِهِمْ ان کے کام کے بارے میں، ان کے اس کام کے بارے میں. ہذا پھر سٹریس دیتا ہے اس چیز میں. تو یہ تھی ہمارے پاس کچھ ایگزامپلس نون ثقیلہ اور خفیفہ کی. اور جیسے کہ ہم نے بتایا کہ یہ فعل مضارع نہیں کے ساتھ بھی ڈیل کرتا ہے. لائک ہمارے پاس فوربیڈنگ میں کیا تھا لا تنصر، رائٹ، اب ہم نے نون اس کے ساتھ ایڈ کیا لا تنصرن، اور دین نون ثقیلہ ایڈ کیا لا تنصرن. میننگ میں کیا فرق ہوا؟ لا تنصر کیا تھا، ہم کسی کو آرڈر کرتے ہیں تو مدد مت کرو، رائٹ. لا تنصرن تم مدد مت کرو، جیسے آپ سٹریس دے رہے ہیں، بہت زیادہ زور سے کہہ رہے ہیں.
ला तंसुरन्ना, तुम मदद करने की जुर्रत भी मत करना। यहाँ थ्रेट, आप बहुत ज़्यादा उसको धमकी की सूरत में ये वर्ड इस्तेमाल हो रहा है, तो ये मीनिंग में चेंज आता है इसके। इसके अलावा नून इसका फॉरबिडिंग में इस्तेमाल होने के अलावा ये जो है नून सकीला और खफीफा, ये दूसरी नही में भी फेल लाइक उसके साथ भी इस्तेमाल, ज़मीर गायब के साथ भी इस्तेमाल हो सकता है। उस वक्त हम इसकी ट्रांसलेशन इस तरह कर सकते हैं कि बिल्कुल ये काम नहीं करना चाहिए, किसी शख्स को, ये फ़लाँ शख्स को फ़लाँ काम बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो ये इस तरह की हम इसकी ट्रांसलेशन उसके अंदर की जा सकती है। बाकी ये अंता के सीगों के साथ ये तो आप पहले बना चुके हैं। तंसुरन्ना, जस्ट आपने ला ऐड करना है। ला तंसुरन्ना, ला तंसुरानी, अंतुम ला तंसुरुन्ना, अंती ला तंसुरिन्ना, अंतुमा ला तंसुरानी, अंतुन्ना ला तंसुरनानी। ये इस तरह आप इसको कर सकते हैं। अगर एग्जांपल्स में आप देखें, वला तहसबन्नल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलुज़ ज़ालिमून, और तुम ये गुमान करने की जुर्रत भी मत करना। तहसबन्ना मीन गुमान करना, वला तहसबन्ना, तुम ये गुमान करने की जुर्रत भी ना करना कि अल्लाह गाफिल है उन सब से, कि जो वो अमल करते हैं, जो जालिम जो हैं, जो अमल करते हैं, उनसे अल्लाह गाफिल है। और तुम ये गुमान करने की जुर्रत भी मत करना कि अल्लाह जालिमों से गाफिल है, या अल्लाह जालिमों के कामों से गाफिल है, आमाल से गाफिल है। फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, बस चाहिए कि हर किस ना धोखे में डाले तुम्हें दुनियावी जिंदगी। यहाँ भी आप देखेंगे तगुर्रन्ना, आपको क्या दिख रहा है कि ये आपको यहाँ पे नून मुशद्दद नजर आ रहा है। ये था आपका आज का लेसन, और ये आपके पास होमवर्क टाइम है। इनमें आपने ये जो आपको वर्ड्स दिए हैं, इसमें क्या करना है आपने कि इनके अंदर कौन से इस प्रोनाउंस छुपे हुए हैं, आपने उनकी निशानदेही करनी है। और इन प्रोनाउन को ढूंढने से पहले आपने जो है वर्ड नून से पहले का जो वर्ड है, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया था, उसकी जो हरकत है उसको आपने ज़हन में रखना है। और ये यतान जो है उसको भी आपने ज़रूर गौर से देखना है। ये चीज़ें जो है आपको पॉइंट आउट करेंगी कि इसके अंदर कौन सी ज़मीर पोशीदा है। ये था हमारा आज का वर्क। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम।